مدینے کی ہوا ہے یار میں ہوں، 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 دیار مصطفیٰ ہے یار میں ہوں، دیار مصطفیٰ ہے یار میں ہوں، دیار مصطفیٰ ہے یار میں ہوں، مدینے کی ہوا ہے یار میں ہوں، دیار مصطفیٰ ہے یار میں ہوں، نظر جب گنبد خضرا پہ پہنچے، نظر جب گنبد خضرا پہ پہنچے، نظر جب گنبد خضرا پہ پہنچے، نظر جب گنبد سکون دل، سکون دل، دل ملا ہے یار میں ہوں، سکون دل ملا ہے یار میں ہوں، دیار مصطفیٰ ہے یار میں ہوں۔ آخری شعر، کیونکہ آج کا یہ پروگرام عظمت والدین کانفرنس ہے، اور جب ہمارے جاوید بھائی مدینہ شریف کے لیے نکلے، جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ اکیلے جا رہے ہیں تو دل سے کیا کہہ رہے تھے، ملاحظہ فرمائیں کہ سفر پر چل دیا ہوں پاس یارو، مصرعہ ثانی سنیں گے آپ تڑپیں گے، سفر پر چل دیا ہوں پاس یارو، سارے لوگ بولتے سبحان اللہ، سفر پر چل دیا ہوں پاس یارو، سفر پر چل دیا ہوں پاس یارو، سفر پر چل دیا ہوں پاس یارو، میری ماں کے، میری ماں کے، میری ماں کے دعا ہے حضور کا،
گیا کیا ہوتی ہے تو آپ کر سکتے ہیں ملاحظہ فرما سکتے ہیں. میں شعر میں اس کو پڑھتا ہوں, ملاحظہ فرمائے. ایک مرتبہ بول دیں سبحان اللہ کہ پھر جا رہے ہیں اہلِ محبت کے قافلے, پھر جا رہے ہو ناز کیوں نہ اس کو نیازی نصیب پر, ہو ناز کیوں نہ اس کو نیازی نصیب پر, ارے جس کو بھی مل گیا بس گیا ہے مدینہ حضور کا قدسی بھی جو چومتے ہیں ادب سے یہاں کی خار, قدسی بھی جو چومتے بھیجو بیٹا ہے مدینہ
بس گیا ہے مدینہ حضور کا بے کس کا سرا ہے مدینہ حضور کا حضرت علامہ نعمان اختر فائق الجمالی صاحب قبلہ سے ایک کلام کی فرمائش کی تھی تو انہوں نے فرمایا کہ اس کلام کو کافی میں نے پڑھا ہے جو یوٹیوب میں جا چکا ہے۔